قال النبي صلى الله تعالى عليه مبارك وسلم الموت جسم يوصل الحبيب الى الحبيب. لوگوں نے موت کے متعلق غلط تصور کیا کہ موت فنا ہے, غلط تصور کیا کہ موت بربادی ہے, غلط تصور کیا کہ موت تباہی ہے. میرا یہ موقف نہیں ہے. موت نہ بربادی ہے, نہ موت تباہی ہے, نہ موت ستیاناش ہے. موت ہے کیا؟ عالم خلق سے اٹھ کر برزخ میں ڈیرہ لگا لینا, یہ موت ہے. اب مفتی صاحب کی اولاد کے لیے کہہ رہا ہوں کہ بیٹو, جیسے لوگوں کا تصور ہے موت کے بارے میں, یہ تصور نہ کرنا. مفتی صاحب موجود ہیں, آپ میں موجود ہیں. اگر موت فنا کا نام ہے, اگر موت تباہی کا نام ہے, تو خوابوں میں کون آتا ہے؟ اگر موت تباہی کا نام ہے, فتنے کا نام ہے, تو کائنات کے شہنشاہ فرماتے ہیں اذا مررتم بالقبور فقولوا والسلام علیکم یا اہل القبور. جب تمہارا گزر قبرستان ہو تو کہو قبر والوں تم پر سلام ہو, انتم الناصر, تم پہلے آگے ہو, ہم بھی آنے والے ہیں. اگر موت فنا آتی تو کائنات کے شہنشاہ یہ کسے فرما رہے ہیں کہ سلام کہو؟ معلوم ہوا کہ موت تباہی نہیں, موت فنا نہیں ہے, ہلاکت نہیں ہے. موت مکان کے بدلنے کا نام ہے, خلق سے برزخ میں جانے کا نام موت ہے.